أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين إمام المتقين خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شيخ الإسلام أبو إسماعيل عبد الله بن محمد الأنصاري الحروي رحمة الله عليه، جو کہ محدث بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، مفسر بھی ہیں، بہت بڑے عالم دین ہیں اپنے وقت کے، انہوں نے جو تزکیہ کے حوالے سے کہ تزکیہ کے راستے پہ جب ایک انسان چلتا ہے، ایک مسلمان چلتا ہے، تو وہ کن کن منزلوں سے گزرتا ہے، ہم نے عرض کیا تھا کہ انہوں نے یہ چھوٹی سی، ایک بہت چھوٹی سی کتاب لکھی ہے، منازل السائرین. آپ متوفا 481 ہجری، یعنی آج 1400 کچھ ہے، یعنی ہزار سال پرانی تقریباً بات ہو گئی، ہزار سال پہلے تقریباً آپ کی وفات ہے. اندازہ 10 اقسام میں آپ نے بیان کیا ہے، لکھا ہے، اور ہر اقسام میں 10-10 باب اگر مجھے صحیح یاد ہے. تو پہلی جو قسم ہے وہ ہے بدایات، یعنی آغاز. اس میں جو پہلا باب آپ لے کر آئے ہیں اس کا نام ہے بیداری، اور آپ بات کو شروع ہی قرآن مجید کی ایک آیت سے جو سورہ سبا سے ہے، اس آیت سے شروع کرتے ہیں کہ فرما دیجئے میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ تم لوگ اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ. آیت میں الفاظ ہیں تقوموا للہ. اب اللہ کی طرف کھڑے ہونے کا مطلب جو ہے وہ بنیادی طور پہ کچھ لوگوں نے ظاہری لے لیا کہ جیسے ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، نوافل کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ اس کا اصل مطلب جو ہے وہ یہ نہیں ہے. آپ نے باپ کا نام اسی لیے بیداری رکھا ہے. اس باب میں آپ بنیادی طور پہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو پہلا قدم ہے تزکیہ کے راستے پہ وہ یہ ہے کہ ہم میں یہ احساس ہو جائے کہ ہم خسارے میں ہیں. جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہہ دیا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، تو یہ احساس ہمیں ہو جائے کہ ہم خسارے میں ہیں اور ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہیں اور ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں. یہ احساس جب ہوگا آپ تبھی اللہ کے راستے میں کھڑے ہو سکتے ہیں. سو کھڑے ہونے کا مطلب ہے کہ جو خواب غفلت ہے اس سے بیداری ہو جائے، سستی جو ہے اس سے باہر ہم نکل آئیں. یہ وہ درجہ ہے جس میں تنبیہ کا نور دکھائی دینے سے بندے کا دل جو ہے وہ زندگی سے منور ہو جاتا ہے، اور یہ پہلا قدم ہے جو بندے کے دل کو ایسی زندگی بخشتا ہے جس سے نور تنبیہ دکھائی دینے لگتا ہے. اس میں آپ نے پھر مختلف باتیں عرض کی ہیں. پہلی بات آپ کہتے ہیں کہ نعمتوں کو دل کی آنکھوں سے دیکھنا اور ان کے شمار کرنے سے مایوس ہو جانا. شمار کرنے سے مایوس ہو جانے کا مطلب سمجھ لیں کہ یہ ہماری قابلیت کے نقطہ سے ہے کہ اللہ نے اتنی ہمیں نعمتیں دی ہیں، بے شمار نعمتیں دی ہیں، کہ ہم ان کو شمار کر ہی نہیں سکتے ہیں. یہ اس معنوں میں ہے یہ بات. نعمتوں کی واقفیت حاصل کرنا اور نعمتوں کے حق کی ادائیگی میں اپنی کوتاہی کو پیش نظر رکھنا اور ان کے ذریعے کیے گئے احسان کی پہچان کی خاطر اپنے آپ کو یکسو کر لینا، یہ پہلی بات ہے. یہاں پہ خاص طور پہ میں عرض کروں، ہمارے بزرگوں نے ایک بات کہی، میرے شیخ اکثر فرمایا کرتے تھے، انسان اپنی ساری عمر کی عبادت ریاضت اگر اکٹھی کر لے تو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے جو سب سے ادنا ترین نعمت ہے اس ایک کا بھی حق ادا نہیں کر سکتا. یہ احساس اگر انسان کو ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بیداری میں آ گئے. یہ شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، ان کی خوبی اس کتابچے کی یہی ہے کہ ہر درجے میں ایسے اشارے دے جاتے ہیں کہ جن سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کم از کم یہاں تک ابھی پہنچے ہیں کہ نہیں پہنچے ہیں. دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ اپنے گناہوں کو سامنے رکھنا، اس میں پائے جانے والے خطرے کو بھانپنا، اس کے نقصان کی چستی کے ساتھ تلافی کرنا، سستی نہیں ہونی چاہیے، اس کی غلامی سے نجات پانا. جب کسی گناہ یا برائی کی عادت پڑ جاتی ہے تو ایسی صورت میں بنیادی طور پہ ہم اس کے غلام ہو جاتے ہیں. اچھا، تو غلامی سے نجات پانا ہے اور پھر کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کو زائل کرتے ہوئے اللہ سے نجات طلب کی جائے. تیسری بات آپ کہتے ہیں کہ جو پچھلے دنوں میں کوئی کمی بیشی ہم سے ہو گئی ہے اس سے آگاہ ہونا اور انہیں ضائع ہونے سے بچانا، ان میں غور و فکر کرنا تاکہ جو کھو گئی چیز ہے اس کی تلافی کی جا سکے اور آنے والے دنوں کو آباد کیا جا سکے.
تو یہ جو ضائع کرنا ہے اسے مراد یہ ہے کہ پچھلی چیز جو ہے اگر پچھلی غلطیاں کوتاہیاں گناہ ہیں اگر ہم ان سے آگاہی نہیں ہوگی ان سے واقفیت نہیں ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم توبہ نہیں کر سکتے ہم نجات کی درخواست نہیں کر سکتے اور ہم اگلے دنوں کو سنوار نہیں سکتے تو یہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ ضائع ہو گیا۔ تین باتیں یہ آپ نے بیان کی اور وہ کہتے ہیں کہ تین چیزیں اب کیسے کی جائیں جو آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے نا ہمیں یہ بھی تو پتا چلے کہ کرنا کیا ہے۔ سو ان کی یہ بھی خوبی ہے ہر جگہ ساتھ یہ بتاتے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا تو کہتے ہیں کہ تین چیزیں کیسے حاصل ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے نور عقل، دوسری چیز ہے کہ جو فضل اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر کر رکھا ہے ان کا مشاہدہ کیا جائے۔ الفاظ تو بڑے خوبصورت آپ نے استعمال کیے ہیں، اگر ترجمہ دیکھا جائے تو ترجمے میں لفظ بنتا ہے احسان کی بجلی چمکنے اور برسنے کی سمت کا دیکھنا یا فضل کی کرنوں کا مشاہدہ کرنا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے جو فضل ہم پر کیا ہے جو کرم کیا ہے اس کا مشاہدہ کیا جائے۔ تیسرا وہ کہتے ہیں کہ جو مصیبت زدہ لوگ ہیں ان کو دیکھ کر اپنی نعمت کا اندازہ لگانا۔ یہ کہنا تو بڑا آسان ہے نا، ہمارے اکثر بزرگوں نے کہا نا کہ اوپر صرف نہ دیکھو نیچے بھی دیکھو۔ اگر آپ کہتے ہو یا اللہ یہ مجھ سے اتنا اوپر ہے تو نیچے دیکھو، یا اللہ الحمدللہ دیکھو یہ مجھ سے نیچے بھی تو ہے۔ تو جو مصیبت زدہ شخص ہے اس کی طرف اگر دیکھتے رہیں گے تو ہمیں احساس ہوگا کہ اللہ نے ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے۔ یہ تین باتیں ہیں کہتے ہیں کہ اگر ان کا یہ ہو تو ہم اس یہ جو تین باتیں پہلے کہی ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھا پھر کہتے ہیں کہ جو گناہوں کو دیکھنا ہے، فسق کو دیکھنا ہے، یہ بھی تین چیزوں سے حاصل ہوتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ حق کی تعظیم کی جائے، دوسرا ہے اپنے نفس کو پہچانا جائے، تیسرا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک سے ہمیں پتہ چلتا ہے، جو وعید ہے، جن چیزوں سے ڈرایا گیا ہے، ان کی تصدیق کرنا، ان کو تسلیم کرنا، ان کو ماننا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ جو کمی بیشی کی معرفت ہے اس کا حصول بھی تین چیزوں سے ہوتا ہے۔ یعنی ہر چیز اتفاقاً تین تین بیان کی ہے۔ پہلی تو وہ کہتے ہیں یہ جیسے اوپر نور عقل کی بات آئی تھی تو اسی زمن میں یہ بات بھی آ جائے گی کہ جو حصول علم ہے وہ پہلی چیز ہے، دوسری چیز ہے خدمت کے جو مواقع ہیں ان سے فائدہ اٹھایا جائے، خاص طور پہ اگر کوئی پکارنے والا ہے تو اس کی پکار کو سنا جائے، اور تیسری چیز ہے نیک بندوں کی صحبت کو اختیار کیا جائے۔ تو پہلی منزل بیداری، اس کو پہچاننے کی باتیں بتا دی گئی، اور کس طریقے سے اس مقام کے اندر جو ہے وہ ہمیں چلنا ہے اس کے اشارے دے دیے گئے، اور کہا گیا کہ جو خلاصہ کلام ہے وہ یہ ہے کہ ایسی تمام عادتیں جو بے فائدہ ہیں ان کو ترک کر دیا جائے۔ کہتے ہیں یہ پہلا مقام ہے اور یہ مقام ہے بیداری کا۔ اچھا جب بیداری کے مقام سے انسان ترقی کرتا ہے تو جس اگلے مقام پہ پہنچتا ہے وہ ہے توبہ۔ یہ بھی آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے عرض کیا تھا کہ توبہ پہ بات ہونی چاہیے۔ اس میں بھی آپ سورہ الحجرات کی ایک آیت لے کر آئے ہیں، جو توبہ نہ کریں وہ ظالم ہیں۔ خطرناک بات ہے یہ، اور یہ اللہ کہہ رہا ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو تائب لوگ ہیں ان کو ظالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ ظالمین کی فہرست سے نکال دے گا۔ توبہ صحیح کب ہوتی ہے؟ جب گناہ کی پہچان ہو، اور گناہ کی پہچان کب ہوتی ہے؟ اس میں پھر وہ تین چیزیں لے کر آئے ہیں۔ پہلے کہتے ہیں کہ گناہ کرتے وقت بندہ جو ہوتا ہے وہ جو پاک دامنی کی پناہ ہوتی ہے نا اس سے باہر نکل جاتا، دوسرا گناہ کرتے ہوئے اسے مجرمانہ خوشی محسوس ہوتی ہے، تیسرا گناہ پر اصرار کرتے ہوئے اس کی تلافی سے وہ رک جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ حق تعالیٰ کی اس کے اوپر ہونے والی نظر کے باعث اس کی پناہ کا خیال جو ہے وہ بھی اسے بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ ہمارے آج کل بہت زیادہ ہے۔ ابھی آپ نماز کی بات کر رہے تھے، نماز چھوڑ دینی کہنا اللہ جو ہے وہ غفور الرحیم ہے، یہ اس کی ایک بڑی اچھی مثال ہے کہ اصرار کر رہے ہیں نا، جب آپ نے کہہ دیا اللہ غفور الرحیم ہے اس لیے میں نماز نہیں پڑھتا تو وہ تو مجھے معاف کر دے گا، اس کا مطلب ہے کہ آپ اصرار کر رہے ہیں، اپنی ضد پڑے ہوئے ہیں کہ یہ کام میں نے کرنا ہے یا یہ کام میں نے نہیں کرنا ہے، اس لیے کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ یہ نشانی جو ہے، یہ نشانی بنیادی طور پہ کس چیز کی نشانی ہے؟ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہم لوگ گناہ کو پہچان نہیں پا رہے۔ تو یہ مقام توبہ، اس کا مطلب ہے ہمیں مقام توبہ بھی نصیب نہیں ہو رہا۔ توبہ کی شرائط کیا ہیں ہمارے ہاں؟ توبہ کی کیا ہے کہ جی شام کو ایک تسبیح استغفراللہ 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 استغفراللہ، لو جی توبہ ہو گئی۔ توبہ کی شرائط میں سب سے پہلی شرط ہے شرم ساری، ندامت ہو، یا اللہ مجھ سے کوتاہی ہو گئی ہے، یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، یا اللہ میں تیرا گناہ گار بنتا ہوں، یا اللہ مجھ سے یہ بہت
بڑا جرم ہو گیا، انسان کو شرمساری ہونی چاہیے. دوسری بات، اس عذر چاہنا ہے، اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے استغفار کرے. تیسری بات، اس برائی سے بالکل قطع تعلق کر دے. یہ ٹھیک ہے کہ کئی بار انسان جو ہے توبہ کر کے دوبارہ اسی کوتاہی میں پڑ جاتا ہے، یہ بات درست ہے، پھر وہ تائب ہوتا ہے پھر پڑ جاتا ہے، یہ بات درست ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر بالکل سچے دل کے ساتھ توبہ کرے تو ہر دفعہ معاف کرے گا، لیکن اس کے اندر اس برائی کو چھوڑنے کی کوشش، لگن، نیت، خلوص کے ساتھ کوشش ضرور ہونی چاہیے. اگر خلوص کے ساتھ کوشش نہیں ہے تو وہ جو بار بار توبہ کر رہا ہے اور بار بار وہ گناہ کر رہا ہے، تو وہ اس کا مطلب ہے کہ اصل توبہ ہو نہیں پا رہی ہے. اس کے بعد توبہ کی تین حقیقتیں بھی ہیں. ایک حقیقت ہے کہ اپنے جرم کو بڑا جرم سمجھنا، دوسری ہے اپنے نفس کو برائی کا ذمہ دار سمجھنا، اور تیسری ہے کہ مخلوق خدا کے عذر جو ہے اور جو ان کے بہانے ہیں ان کو تلاش کرنا. پھر حقیقت توبہ کے راز ہیں کچھ، وہ بھی تین ہیں. ایک ہے کہ قابل بھروسہ کو فریب دینے والی چیز سے جدا کرنا. اب اللہ کا خوف قابل بھروسہ ہے، انسان کوتاہی کرے اور پھر تکبر میں آئے اور جیسے ابھی ہم نے کہا اصرار کرے، تو بنیادی طور پہ وہ کیا کر رہا ہے کہ اللہ کا خوف قابل بھروسہ تھا، اس کو خود سے دور کر دیا اس نے. اور گناہ کا خیال جو ہے اس کو بھلانا، توبہ سے بھی تائب ہو جانا. جب ہم کسی، یہ ذرا نقطہ ایسا ہے کہ جو سمجھ ذرا مشکل سے آتا ہے کہ توبہ سے تائب کیسے ہوں گے آپ، تو توبہ سے بھی توبہ کرنا، اس کی وجہ یہ کہ تائب جو ہے وہ بذات خود ان لوگوں میں سے ہے جنہیں توبہ کا حکم دیا گیا ہے. یعنی یہ نہ سمجھے کہ میں توبہ کر رہا ہوں، بلکہ یہ سمجھے کہ میں توبہ اس لیے کر رہا ہوں کہ توبہ کرنا بھی میرے رب کا حکم ہے. اس کو بھی اپنے سے نہ جوڑے، اس کو بھی اللہ کا فضل خیال کرے، تو پھر توبہ سے تائب ہونا ہے. ورنہ توبہ سے تائب ہونے کا مطلب بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ اچھا توبہ ہی چھوڑ دے آدمی. توبہ سے تائب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس کو خود سے نہ جوڑے، یہ نہ سمجھے کہ میں نے توبہ کی ہے، اس پہ بھی اللہ کا شکر گزار ہو کہ اس نے توفیق دی ہے، اس نے اذن بخشا ہے کہ میں توبہ کر رہا ہوں. تو ایسی صورت میں ہم اسے کہیں گے کہ یہ توبہ سے تائب ہو گیا ہے. اور اس پہ دلیل کے طور پہ قرآن مجید کی ایک اور آیت لائے ہیں کہ تم سب اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، وہ لوگ جو ایماندار ہو. پھر کہتے ہیں کہ اسرار توبہ کے تین لطائف بھی ہیں. لطائف ہمارے تو لطیفہ وہ مذاق والا ہوتا ہے، لطائف نکات کو بھی کہتے ہیں اور بھی اس کے معنی ہیں. پہلا لطیفہ جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ اور رسوائی کو دیکھ کر یہ جاننے کی کوشش کرے کہ اللہ نے اسے گناہ کا اذن کیوں دے دیا تھا. ہمارے اکثر کہا جاتا ہے نا، یہاں پتا بھی اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہلتا. یہ لفظ مرضی کہنا غلط ہے، اللہ کی اذن کے بغیر نہیں ہلتا. میرے ہاتھ میں چھری تھی، فرض کرے میں نے چاہا کہ میں کسی بندے کے پیٹ میں گھونپ دوں، میں نے ارادہ کیا، اللہ نے ہونے دیا، اذن ہے. کیا اس میں اللہ کی خوشی تھی؟ یہ ایک اہم سوال ہے. کیا اس میں اللہ کی مرضی تھی؟ یہ ایک اہم سوال ہے. ہم جب غلطی کوتاہی کرتے ہیں، اذن اللہ کا ہوتا ہے، لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے یہ نیت کی تو اللہ نے یہ اذن کیوں دیا ہمیں؟ ہم سے ایسی کیا کوتاہی ہوگی اگر اللہ تعالیٰ نے اذن دے دیا ہمیں گناہ کا، کہ ٹھیک ہے کرنا کر لے، اس میں اللہ کی خوشی یا مرضی نہیں ہے. آگے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے اور گناہ کے درمیان جو راستہ ہے اس کو دو وجہ سے خالی کر دیتا ہے. اب وجہ بھی بتا دی، کیونکہ یہ تو ہمارے علماء بھی بیان کرتے ہیں لیکن وجہ کوئی نہیں بتاتا نا، اور پھر بندے پہ ڈال دیتے ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ بندہ جو ہے اللہ کے فیصلے میں اس کے غلبے کو دیکھے، اس کی پردہ پوشی میں اس کی نیکی کو دیکھے، مہلت دینے میں اس کے حلم کو دیکھے، عذر قبول کرنے میں اس کے کرم کو دیکھے، ذات خدا کی پہچان میں اس کے فضل و کرم کو جانے. اگر یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو پھر اذن ہوگا، کیونکہ یہ چیزیں ہوں گی تو مسلسل شکر گزاری بھی ہوگی اور مسلسل توبہ استغفار بھی ہوگی. پھر کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے بندے پر اپنے عدل کی حجت قائم کر دے اور اسے گناہ پر حجت کے ساتھ سزا دے. سو دوسری وجہ کیا ہوتی ہے، دوسری اس کے اندر جو بات ہو سکتی ہے وہ کیا ہو سکتی ہے، کہ ہم نے کوئی پہلے کوئی ایسی کوتاہی کی ہے جس پہ سزا کے طور پہ یہ اذن ملا کہ ٹھیک ہے کر لو. دوسرا لطیفہ یہ ہے کہ اگر سچا مددگار کا طلبگار ہے اور وہ کسی برائی کو طلب کرے تو اس کے لیے کسی حال میں اچھائی باقی نہ رہے، کیونکہ وہ احسان کے مشاہدے اور اپنے نفس اور عمل کے عیب کی طلب کے درمیان چل رہا ہے. تیسرا لطیفہ کہتے ہیں کہ بندہ جب حکم کا مشاہدہ کرتا ہے تو اس میں اچھائی یا برائی کو نہیں دیکھتا، بلکہ ان تمام باتوں سے گزر کر مانیے حکم کی طرف چلا جاتا ہے. اب ہمارے یہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ جی یہ فلاں کام کرنا ہے، جی اس میں کیا حکمت ہے، جی کیوں کرنا ہے، جی کیا یہ کافی نہیں ہے کہ اللہ کا حکم ہے،
کیا یہ کافی نہیں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے؟ اور کیا یہ کافی نہیں ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کا حکم ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اطاعت کا حکم دیا ہے؟ لیکن ہم مسلمان جو ہے نا بھجتوں پہ آ گئے، نہیں جی ایسا کیوں ہے جی، اس کی کیا حکمت ہے؟ یہ بہت بڑی ایک رکاوٹ ہے ہمیں اللہ کے سے جوڑنے کے معاملے میں، یہ ہمارے راستے میں آ جاتی ہے۔ اچھا، اب عوام کی توبہ یہ ہے کہ تائب جو ہے وہ اطاعت میں زیادتی کرے گا، لیکن اس کے تین مطلب ہو سکتے ہیں، اور وہ کیا؟ کہ پردہ پوشی اور مہلت سے انکار کرے گا، دوسرا اللہ پر اپنا حق جتائے گا، جیسے ابھی میں نے کہا کہ اللہ معاف کرے گا، تو معاف کرے گا میرے سارے گناہ، حق جتائے گا، اور اس کی بے نیازی کو دیکھے گا، اگر بے نیازی کا احساس اگر ہے تو وہ اس کو عین جبروت کہتے ہیں، اور اللہ تعالی سے وہ ثواب طلب کرے گا۔ تو نیک اعمال کی کثرت جو دیکھنا ہے اس کے پیچھے بھی یہ معاملات جو ہیں وہ آپ ذہن میں رکھیں۔ پھر ایک متوسطین کی توبہ ہے، ان کی توبہ یہ ہے کہ یہ لوگ نافرمانی کم کریں گے، اس کے تین مطلب پھر انہوں نے بنائے ہیں۔ ایک کہ یہ جرت مندی کا اظہار کریں گے اور مد مقابل جو ہے اس کو طلب کریں گے، گناہوں سے بچنے کی وجہ سے اپنے آپ کو آراستہ کریں، گناہوں کو چھوڑنے کی وجہ سے نرم ہو جائیں، اور خاص کی جو توبہ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ جو وقت کے ضائع کرنے والے معاملات ہیں ان سے توبہ کی جائے، اس طرح نقصان اٹھانا پڑتا ہے، اور یہ بات جو ہے وہ مراقبے کے نور کو بجھا دیتی ہے اور صحبت کے چشمے کو گدلا کر دیتی ہے۔ مختصر جو اس کا خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ مقام توبہ اس وقت تمام ہوتا ہے جب حق کے علاوہ ہر چیز سے توبہ کر لی جائے، پھر اس توبہ کی رویت سے بھی توبہ کر لی جائے، بلکہ اس کی علت کی رویت سے بھی توبہ کر لی جائے۔ اب ہمارے ہاں جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ان تینوں میں سے کوئی ایک بھی کام ہم نہیں کرتے، تو یہ بڑا خوبصورت ان کی بات ہے کہ آخر میں ساتھ میں خلاصہ پیش کر دیتے ہیں کہ اوپر کی عبارتوں میں جہاں تھوڑا بہت مغالطہ ہو، کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ابہام ہو، تو آخر میں پتہ چل جاتا ہے کہ سو حق کے علاوہ ہر چیز سے توبہ ہو جائے، اس کی توبہ کی رویت سے توبہ ہو جائے۔ ہمیں جی فلانا توبہ کر رہا ہے، فلانا عبادت زیادہ کر رہا ہے، فلانا عبادت کم کر رہا ہے، وہ دیکھو وہ کیا کر رہا ہے، ان چیزوں سے بھی جان چھڑانی ہے ہمیں، اور اس کی علت کی رویت سے، اچھا وہ یہ کر رہا ہے تو کیوں کر رہا ہے، اچھا شاید اس وجہ سے کر رہا ہے، شاید یہ ہو گیا ہوگا، شاید وہ ہو گیا ہے، ہر چیز سے توبہ کر رہا ہے۔ تو اپنے آپ کو صرف کس کے ساتھ جوڑ دیا جائے؟ حق کے ساتھ جوڑ دیا۔ تو انشاءاللہ ہم اگلے مقامات پہ اگلی نشست میں بات کریں گے، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی خیر خلق سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔